अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रायचोटी के कंस्टिट्यूंसी के जितने भी मुस्लिम्स, नॉन मुस्लिम वोटर्स और दूसरे लोगों को हमारा जो है तहे दिल से सलाम है। हम आज कुछ चीज़ें आप लोगों के सामने रखना चाह रहे हैं जिसका नतीजा जो है आने वाले दिनों में हमारे जनरेशन्स के ऊपर असर पड़ने वाला है। आज हुकूमत के जो सेंट्रल गवर्नमेंट हुकूमत हो या स्टेट गवर्नमेंट हुकूमत हो, दोनों के जो किरदार को आज हम सोशल मीडिया के ज़रिए से हमारे पास न्यूज़ पहुंचती है जब, तो ये सब देखने के बाद हमारे को बहुत ज़्यादा दिली तकलीफ़ होती है कि क्या हालात इस वक्त बना है मुसलमानों के। मुसलमानों को एक मानों में हमारे को जो है एक दरकिरार करना चाह रहे हैं, आइसोलेट कर देना चाह रहे हैं। ऐसे हालात में अब मेरे गांव, मेरे शहर रायचोटी से जो मुताल्लिक़ चीज़ें हैं उस पर मैं बात करना चाह रहा था आप लोगों से। वो हमारे साथ जो प्रॉमिसेस होते हैं वो प्रॉमिसेस पूरे जो है अधूरे रह जाते हैं। सचर कमेटी की रिपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट में बनी, सचर कमेटी की रिपोर्ट भी इस तरह से वो अमल पैरा नहीं हो सकी, और उसके बाद भी कई रिपोर्टें बने कि जो है वाकई मुसलमानों की हालत क्या है, एजुकेशन में पीछे हैं और जो इकनॉमिकल स्टेटस के पीछे और ज़्यादा पीछे हैं। उसमें हर तरह से जो है इस वक्त मुसलमानों को पीछे किया जा रहा है। हमारी यहाँ रायचोटी की ज़मीन जो जामे मस्जिद की ज़मीन है, रेवेन्यू रिकॉर्ड के हिसाब से उसमें पहले से मौजूद है कि रिकॉर्ड पूरा जो है रेवेन्यू रिकॉर्ड ये बताता है कि जो है मस्जिद की ज़मीन है। उसको हम जो है कोशिश करके, पिछली हुकूमत में भी कोशिश करें और ये हुकूमत में भी कोशिश करें, दोनों हुकूमतों में कोशिश करके हमको वो ज़मीन दो बोले। हमारे साथ ये प्रॉमिस किया गया कि पूरी ज़मीन हमारी हुकूमत आ गई तो दे देते बोले, मगर वो अधूरा रह गया। आज तक जो है वो ज़मीन हमारे हवाले नहीं कर रहे हैं, जबकि रेवेन्यू डिवीज़न हो गया है 4.5 लगभग एकड़ के ज़मीन के करीब में जो है हमको मस्जिद की कमेटी को वो ज़मीन दे देंगे, उससे आप तरक्की कर कर आपका इकनॉमिकल स्टेटस सुधारिए, आपके बच्चों को पढ़ने पढ़ाने के मौके फराहम करिए। इस तरह से वो ज़मीन का फ़ैसला हुआ, मगर हमारे लिए वो फ़ैसला एक फ़ैसला ही रह गया, मगर हमारे हवाले नहीं हुई ज़मीन। प्रॉमिसेस होते हैं, प्रॉमिसेस हो के मगर वो फुलफिल नहीं होते हैं। उसके अलावा छोटी छोटी चीज़ें जैसा कोतपल्ली का एरिया जहाँ जो है वो ड्रेनेज का सिस्टम हमेशा जो है लीडर्स आते हैं, प्रॉमिस करते हैं वो ड्रेनेज के सिस्टम को बराबर करेंगे बोले, तो वो भी फुलफिल नहीं हुआ। स्टेट बाइफर्केशन के बाद हमारे पास कई इंस्टीट्यूशन नहीं आए, उसमें से वन ऑफ द इंस्टीट्यूशन गवर्नमेंट यूनानी मेडिकल कॉलेज हमको होना है, बल्कि हम प्रपोजल रखे जिसमें जो है यहाँ तक कामयाबी हम हासिल करें। ज़मीन आइडेंटिफाई हो गई, ज़मीन आइडेंटिफाई होने के बाद वो जो है कैबिनेट अप्रूवल के वास्ते वो अभी तक बाकी है, कैबिनेट अप्रूवल तक पहुंची नहीं है। आइडेंटिफाई होगी, 10 एकड़ ज़मीन यहाँ देंगे, इतना बता के हमको खुश कर दिए, उसके बाद जो है उसका काम जो है आगे बढ़ा नहीं, वैसे ही पेंडिंग रह गया। और यहाँ जो है माइनॉरिटी के बजट में पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट बना, उसके बाद जो है हॉस्टल बना, गर्ल्स हॉस्टल बना, बॉयज हॉस्टल बना। वो पैसे से बनने के बाद आज तक जो है उसमें ना ऑक्यूपेंसी है, ना उसका रिलेवेंट जो सब रिलेवेंट जो है एम्प्लॉयमेंट होना था वो एम्प्लॉयमेंट अधूरा रह गया, वो भी नहीं हुआ, वो भी टेकअप नहीं हुआ है। ऐसी कई एक चीजें जो है हमारे यहाँ अधूरे रह गए। अब ये अन्नमया डिस्ट्रिक्ट बन गया, बहुत ही खुशी की बात है। अब अन्नमया डिस्ट्रिक्ट में जो हमारे कुछ जो चीजें होना था, जो सहूलतें होना था, WHO के रिकॉर्ड के हिसाब से WHO का जो डायरेक्शन है, वर्ल्ड के हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो डायरेक्शन है, एक डॉक्टर 833 पेशेंट को एक डॉक्टर चाहिए। वो रेशो के हिसाब से भी हमारे अन्नमया डिस्ट्रिक्ट में डॉक्टर्स की फराहमी, डॉक्टर्स नहीं है। वैसे तो सेहत का मामला रखने के वास्ते खाली हम जो है यहाँ सेंटर खोल दिए, वहां सेंटर खोल दिए और ऐसा कर दिए, ऐसा कर दिए, बल्कि खाली बोलने के वास्ते है, मगर जो है जो रेशो का डिस्क्रिप्शन है वो रेशो के डिस्क्रिप्शन के हिसाब से आज भी हमारे पास लैकिंग है। अब कई एक बच्चे हमारे पास से रायचोटी के कंस्टिट्यूंसी के बच्चे जो है दूसरी जगह जाके कोचिंग करते हैं, कोचिंग लेते हैं,
جس میں خاص کر JEE کی کوچنگ ہے, MSET کی کوچنگ ہے, اور پھر جو ہے نیٹ کی کوچنگ ہے. یہ کوچنگ کے واسطے تقریباً جہاں تک میرے معلومات ہیں, ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی ہوں گے, 500 سے زیادہ بچے جو ہے ہمارے رائی چوٹی کو چھوڑ کے جا کے دوسری جگہ گنٹور, وجے واڑہ, بنگلور, حیدرآباد ایسے مقامات پہ جا کے کوچنگ لیتے ہیں. سول سروسز کی کوچنگ کے واسطے بھی باہر جاتے ہیں. تو یہ بچوں کا جو پیسہ ہے جو باہر جا کے خرچ کرتے ہیں, لگ بھگ 3 لاکھ سے 5 لاکھ کے درمیان میں ایک بچے کے اوپر خرچ آتا ہے. وہ اگر آپ جو ہے انٹو کر لیے تو ہے 600 بچوں کا پیسہ کتنے کروڑوں میں کنورٹ ہو سکتا ہے. تو وہ پیسہ جو ہے اگر اسی کی فیسلٹی اگر ہم پرووائڈ کرائے تو ہمارے پاس ہمارے بچے یہاں رہ سکتے ہیں. ہوم سکنس بھی بچوں کو نہیں ہو سکتا ہے. اس طرح کی چیزیں ہو سکتے ہیں, بلکہ ہماری خواہش ہے کہ جو ہے یہاں ہم وہ فراہم کرنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ اگر ہم کو اس معاملے میں کچھ موقع ملا کام کرنے کا, اس پہ بھی ہم کام کرنا چاہتے ہیں. تو ایجوکیشن ہب رائی چوٹی کو ہم بنانا چاہتے ہیں, ہیلتھ کا ہب ہم رائی چوٹی کو بنانا چاہتے ہیں. رائی چوٹی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہونے کی وجہ سے یہاں ایک میڈیکل کالج کی بھی ضرورت ہے, اس کے اوپر بھی ہم کام کرنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ جو ہے خالی پرومیسز نہیں ہوں گے, آپ کے ساتھ میں جو ہے کام ہونے کی نیت کو لے کے ہم آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں. اگر پبلک کا ڈیمانڈ رہا, پبلک کا ساتھ رہا, تو انشاءاللہ ہم سب مل کے اس رائی چوٹی کو ایک نمونے کے طور پر پیش کر سکتے ہیں, ایک آئیڈیل ڈسٹرکٹ بنا سکتے ہیں, آئیڈیل ٹاؤن بنا سکتے ہیں. یہ میری آپ لوگوں سے میسیج ہے کہ اس کو جو ہے ہم مل جھل کے آگے بڑھ کے کام کریں تو یہ ہو سکتا ہے. چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں مگر بہت معنی خیز باتیں رہتے ہیں. بڑے بڑے باتوں کو بھی جو ہے ہم جو ہے آگے لے کے جانا بولے تو اس میں اتحاد ضروری ہے. مسلمانوں کا اتحاد بھی ضروری ہے, قوم کا بھی اتحاد ضروری ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے غیر مسلموں کا بھی اتحاد ہمارے ساتھ رہا تو ہم کام کر سکتے ہیں. وہ رائی چوٹی کی زمین لینے کے لیے, مسجد کی زمین لینے کے لیے ہم کوشش کر رہے تھے کہ جو اپوزیشن میں ہیں, ہمارے جو کمیٹی کے اپوزٹ میں جو جا کے جو کورٹ میں جو ٹھہرے ہوئے ہیں, وہ لوگوں سے بھی ہم بات کرنے کی کوشش کریں, مگر کچھ نتیجہ نہیں نکلا. آگے چل کے پھر ایک مرتبہ ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں. اگر جو ہے ہمارے MLA صاحب آگے بڑھ کے آئے تو یہ کام اور آسان ہو سکتا ہے. آپ لوگ ان پہ دباؤ ڈالے تو یہ کام اور آسان ہو سکتا ہے. تو میری آپ لوگوں سے درخواست, خواہش یہ ہے کہ جو ہے ہم متحد ہو کر ہمارے آنے والے جنریشن کے واسطے ہم کیا کر سکتے ہیں وہ طے کریں گے. اب جو ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے. آنے والے دنوں میں وقف بورڈ بھی ختم ہونے کے چانسز ہیں. راجیہ سبھا میں ایک بل کو انٹروڈیوس کیا گیا ہے جس میں جو ہے وقف بورڈ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. حکومتیں وقف بورڈ کو ہی ختم کرنا چاہتے ہیں. سینٹرل ایکٹ کے تحت ہی وقف بورڈ اسٹیبلش ہے. اگر وہی سینٹرل حکومت کے تحت میں اگر وقف بورڈ ختم ہو گیا تو پھر یہ زمینات, یہ سب چیزیں جو ہے گورنمنٹ کے حوالے ہو جا سکتی ہیں. تو آج ہی ہم کو قدم اٹھانا ہے, اس کو ریسٹور کرانا ہے اور واپس لینا ہے. ہم لے کے ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو ضرورت مند ہیں, وہ لوگوں کے کمرشل اسٹیبلشمنٹ پہ ہم کو آگے بڑھ کے آنا ہے. یہاں جو ہے پیسے والوں کا قبضہ ہر جگہ ہوتا ہے, بلکہ ایک بہت بڑا سب کے دلوں میں رہتا ہے کہ بھئی خالی صرف پیسے والے ہی آگے بڑھتے ہیں بزنس میں, دوسرے نہیں بڑھتے ہیں. بلکہ مگر ان کے لیے بھی ہم راستہ نکالنا چاہ رہے ہیں, ان کے لیے بھی فنڈنگ کے واسطے کوشش کرنا چاہ رہے ہیں. جیسا انٹرسٹ فری میکانزم کا, وہ بھی ہم جو ہے ایک اسٹیبلشمنٹ کے لگے ہوئے ہیں بہت دنوں سے. اس میں انشاءاللہ عنقریب میں کچھ تو بھی ایک شکل بنیں گی بلکہ امید ہے. بس اسی بات سے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اگر آپ کے کچھ سوالات ہیں تو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اور اسی کنٹیسٹ میں اور ایک چیز جو ہے, ہم جو ہے کل ہی جو ہے ملاقات کیے تھے, DSP صاحب سے بھی ملاقات کرے, کلکٹر صاحب سے بھی ملاقات کر کے ہم جو ہے آنے والے دنوں میں جو ہے انشاءاللہ ایک ہنگر اسٹرائک کا پروگرام رکھ رہے ہیں, جس میں جو ہے ہماری آواز کے ایڈمنسٹریشن میں بھی جائے اور جو ہے ہماری آواز گورنمنٹ تک پہنچ کر یہ آواز سے جو ہے ہماری بات کو منوانے کی دائرے میں رہ کر, جو قانون کا دائرہ ہے اس دائرے میں رہ کر ہم اپنی بات منوانا چاہ رہے ہیں. ہنگر اسٹرائک کا ہمارا پروگرام ہے. ہنگر اسٹرائک میں پروگرام میں انشاءاللہ آپ لوگ سب ساتھ دیں گے بول کے ہم کو امید ہے. بس اسی بات سے میں بات ختم کروں گا. آپ کے سوالات ہیں تو جوابات دینے کے تیار ہوں.